بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, میں امید کرنا سارے دوست ٹھیک ٹھاک ہو. تو سنا اپنا پرا قاضی رضوان اپنے یوٹیوب چینل قاضی رضوان ایک کے نال حاضر خدمت ہے. اب موجود ہے منگلا ڈیم پر گرام ہے جڑا منگلا ڈیم متاثر ہویا ٹھیکری ہے. ٹھیک ہے مالک صاحب اندر سی دلبار پر لیکن دلبار حال نہیں ہو مالک صاحب آنے پانی ہے. ٹھیک ہے لہذا باقی تھا جو کہ موجود ہے جڑے پتھر وغیرہ انہوں نے تسی ویڈیو دسی کہ اتنے دور آئے بھائی ملک گیم کری گیا گیم کری گیا ملک سردی جتنے دور پتھر وغیرہ جو کہ جائیں گے قابل قبول کرے قاضی جی آڑا بٹڑا تھم نے لے جڑو نا سر ہی مارو اے تکو جی رنگ برنگے پتھر یہ چیز تے تکو جی ملک صاحب اے نایاب سونا ایتھا نا نایاب سونا اے تکو بکھو بک ہر کلا او تسیں قاضی جی یہ بٹے نہیں لبنا ہے جلا شروع شروع کرکٹ کھیلنے ہونے سا کیا کرنا ہے قاضی صاحب ملے سکا بالکل کوئی نہ کوئی شاید سے کم ہے تو آج برداشت کرے جو کہ جو ہے جس آنا ہے کیونکہ اتنا جو کہ اسی پانی وغیرہ اس کے بعد پتھر یہ ایسا دس رہے گا. تو چلو باقی سردی جانا نا یخنی پلاتی مالک دربار ہوں چننے سے میں مزید اتنا پتھر دسنا ٹھیکریاں نے کتنا کتنا خوبصورت پتھر ہے. چلو جی